नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आयत 96। पहले तर्जुमा फिर उसकी तफसीर देखेंगे। उहिल्ल लकुम सैदुल बहरी व तआमुहु मतअल लकुम वलिस्सय्यारह। उहिल्ल लकुम हलाल किया गया तुम्हारे लिए, सैदुल बहर शिकार समुद्र का, व तआमुहु और खाना उसका, मतअल लकुम फायदेमंद है तुम्हारे लिए, वलिस्सय्यारह और काफिले के लिए। वहुर्रिमा अलैकुम और हराम किया गया, अलैकुम तुम पर, सैदुल बर शिकार खुश्की का, मादुम तुम हुरुमा जब तक हो तुम एहराम में। वत्तकुल्लाह और डरो अल्लाह से, अल्लज़ी वो जो इलैही तरफ उसके, तुहशरून तुम इकट्ठे किए जाओगे। ये आयत 96 का तर्जुमा तफसीर देखते हैं इसकी। क्या फरमाया जा रहा है? उहिल्ल लकुम सैदुल बहरी, हलाल किया गया है तुम्हारे लिए शिकार समुद्र का। अब पिछली आयत में अभी जैसे बात हो रही थी कि एहराम की हालत में जो है खुश्की का शिकार मना किया गया था, है ना। और हमने जो है पिछली आयत में क्या देखा था, हुर्मत शिकार भी देखा था एहराम की हालत में, और उसका कफारा भी बताया गया था। अब इस आयत में अल्लाह ताला अपने बंदों पर एहसान का मामला करते हुए फरमा रहे हैं कि मुहरिम के लिए समुद्र का शिकार हलाल किया गया है। और देखिए ना समुद्र का शिकार, इसमें देखिए समुद्र का शिकार में इसमें समुद्र की जिंदा मछलियां जो जाल लगाकर पकड़ी जाए वो भी, और मुर्दार मछलियां जो बाज वक्त किनारे पर समुद्र फेंक देता है वो भी, दोनों ही हलाल है। बाहर बाहर की बात हो रही है ना, बाहर समुद्र को कहते हैं, लेकिन मुराद यहाँ क्या है, पानी का जानवर, चाहे समुद्र हो, दरिया हो, तालाब हो, कुछ भी हो, तो पानी के जानवर जो है वो हलाल है। तो फरमाया हलाल किया गया तुम्हारे लिए, और हलाल करने वाला कौन है? वो है अल्लाह ताला। अल्लाह सुब्हानहू ताला ने हलाल किया है। और ये जो समुद्री जानवर की बात हो रही है ना, तो समुद्री जानवर कौन सा होता है? वो जानवर है जो सिर्फ पानी ही में रहते हैं, और पानी के बगैर वो जिंदा नहीं रह सकते, चाहे मछली हो या कोई और भी जानवर हो। तो इनका शिकार करना एहराम की हालत में जायज है। ठीक। फिर इसी में आगे फरमाया वतआमुहु और खाना उसका, मतअल्लकुम वलिस्सय्यारा फायदेमंद है तुम्हारे लिए और काफिले वालों के लिए। समुद्र का खाना तुम्हारे लिए फायदेमंद है। ये तुम्हारे लिए से क्या मुराद हुई? यानी कि जो एहराम की हालत में है, और काफिले के लिए लिस्सय्यारा, यानी दूसरे सफर करने वालों के लिए भी ये जो है हलाल हैं। ठीक है। ये जो सय्यारा है ना, सारा यसीरू से है, चलने को कहते हैं, यानी कोई भी शख्स इससे फायदा उठा सकता है समुद्री शिकार से। और इसमें भी देखें दो चीजों का जिक्र आया, अगर आप गौर करें इसमें, है ना। क्या है इसमें? दो चीजें, एक तो है सईदुल बहर, और दूसरा है वतआमुहु। सईदुल बहर समुद्र का शिकार, वतआमुहु और खाना उसका। तो ये जो समुद्र का शिकार है सईदुल बहर, ये समुद्र का शिकार, ये जैसे कि मैंने बताया ना, ये जो जिंदा पकड़ा जाए, जैसे मछलियां पकड़ी जाती है ना, जाल लगाकर जिंदा पकड़ा जाता है, जिंदा पकड़ते हैं, वो तो आ जाएगा सैदुल बहर में। और तामुहु उसका खाना, जैसे समुद्र का जो मुर्दार होता है, जो मरकर खुद ही जो समुद्र की सतह पर आ जाए, या समुद्र जिसे किनारे पर फेंक देता है, उसको कहते हैं ताम। ठीक। तो ये बात हो रही है यहाँ पे। तो दोनों ही चीजें अल्लाह ताला ने हलाल कर दी हैं। इसमें आप सीरा की बुक में पढ़ चुके हैं, एक किस्सा भी आता है सहाबा का, हजरत अबू उबैदा रदी अल्लाह ताला अन्हु का, कि जब उनकी सरगर्दरी में 300 सहाबा जो पर मुश्तमिल लश्कर को भेजा गया था एक मुहिम पर, और उनके पास जो है ज़ादिरा बहुत ही कम था, और एक वक्त तो ऐसा आया था कि सिर्फ उनको दिन की एक खजूर मिलती थी, और उसी को वो दिन भर चूसते रहते थे। और जिस दिन वो भी खत्म हो गई तो फिर उनको उस खजूर की अहमियत पता चली। अब जब वो भी खत्म हो गई तो अल्लाह ताला ने उनके लिए उनकी खुराक का इंतजाम किया। कैसे? कि एक बहुत बड़ी मुर्दार मछली समुद्र के साहिल पर इन लोगों को मिली, जिसको फिर इन्होंने 18 दिन तक खाया था। और सोचे इतनी बड़ी मछली थी कि इसके हड्डियों के ढांचे को जब खड़ा किया गया ना, तो उसके नीचे से ऊंट गुजर जाता था, सुभान अल्लाह। तो ये मछली मुर्दार थी ना, खुद शिकार नहीं किया था इन लोगों ने, बल्कि समुद्र के पार किनारे इनको मुर्दार मरी पड़ी मिली थी। तो ऐसा समुद्री खाना भी हलाल है, और हमें सीरत से पता भी चलता है इन चीजों का। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया था कि
समुद्र का पानी पाक है और समुद्र का मुर्दार हलाल है। हाँ, लेकिन जैसे जो जहरीले जानवर, मूज़ी जानवर होते हैं समुद्र के पानी के, वो हलाल नहीं होते, है ना? ये तो समझ की बात है। ठीक है? फिर आगे देखते हैं क्या फरमाया जा रहा है। वहुर्रिमा अलैकुम सैदुल बर्र, और हराम किया गया तुम पर शिकार खुश्की का, मा दुम तुम हुरुमा, जब तक हो तुम एहराम में। यानी कि जब तक तुम एहराम की हालत में हो या हुदूद हरम में हो, ये जो खुश्की का शिकार है तुम्हारे लिए हराम है। जैसा कि हम देख चुके हैं पहले भी। और हज में भी कब तक हराम रहेगा? जो तहल्लुल सानी होता है तब तक ये हराम ही रहेगा खुशी का शिकार। ठीक है? वत्तकुल्लाह, और डरो अल्लाह से, अल्लज़ी इलैहि तुहशरून, वो जो तरफ उसके तुम इकट्ठा किए जाओगे। तो अल्लाह ताला से डरो जिसकी तरफ तुम इकट्ठा किए जाओगे। अब अल्लाह ताला ने ये अहकामात बयान कर दिए, बता दिया कि कौन सी चीज़ हलाल है, कौन सी चीज़ जो है हराम है। और फिर अब अपने तक़वे का हुक्म दिया और हश्र के मैदान का मंज़र यहाँ पेश कर दिया कि तुम उस अल्लाह से डरो, उस अल्लाह से जिसकी तरफ तुम इकट्ठा किए जाने वाले हो, तुम इकट्ठा किए जाओगे, और फिर वो एक-एक चीज़ का हिसाब ले लेगा। जो भी हुक्म नहीं माने होंगे उसका भी हिसाब ले लेगा, और जिसने माने होंगे, जो माने होंगे उसका भी हिसाब ले लेगा। तो इसलिए वत्तकुल्लाह अल्लज़ी इलैहि तुहशरून। नेक्स्ट आयत पे आ जाते हैं, आयत 97 पे। जअलल्लाहुल कअबतल बैतल हराम क़ियामल लिन्नासि वश्शहरल हराम वल हदिय वल क़लाइद। जअलल्लाहुल कअबा, बनाया अल्लाह ताला ने काबा को, अल बैतल हराम, घर हुर्मत वाला, क़ियामल लिन्नास, क़याम का ज़रिया लोगों के लिए, वश्शहरल हराम, और माह हराम को, वल हद, और कुर्बानी को, वल क़लाइद, और पटे वाले जानवरों को। ज़ालिका, ये इसलिए, लितालमू, ताकि तुम जान लो, अन्नल्लाह, के बेशक अल्लाह ताला, यअलमू, वो जानता है, मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है। व अन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम, और बेशक अल्लाह ताला हर चीज को खूब जानने वाला है। तो इस आयत में क्या फरमाया जा रहा है कि जअलल्लाहुल काबल बैतल हराम, बनाया अल्लाह ताला ने काबा को घर हुर्मत वाला, और क्या बनाया? क़यामल लिन्नास, क़याम का जरिया लोगों के लिए। तो काबा को अल्लाह ताला ने हुर्मत वाला घर बनाया। सबसे पहले क्या बात हो रही है? हुर्मत वाला बनाया। हुर्मत वाला यानी कि जो बैतुल्लाह है, काबा है, उसको अल्लाह ताला ने मोहतरम बनाया है, इज्जत वाला घर बनाया है। और क्या बनाया है? क़यामल लिन्नास, क़याम का ज़रिया लोगों के लिए। ये ज़िंदगी कायम करने का ज़रिया भी बनाया अल्लाह ताला ने। अब देखिए ना, अरबों में क्या था, अरबों की जो ज़मीन थी, जहाँ पे काबा शरीफ की बुनियादें थी पहले, शुरू-शुरू में जब की बात है, तो वो ज़मीन कुछ भी नहीं उगाती थी। ना तो वहाँ कुछ उगता था और ना ही पानी मौजूद था। उस एरिया में जहाँ बैतुल्लाह शरीफ की बुनियादें थी, बैतुल्लाह शरीफ था। अब उस इलाके में बरकत और ज़िंदगी कब कायम हुई? तभी कायम हुई ना जब बीबी हाजरा अपने बेटे के साथ वहाँ आकर बस गई, जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनको वहाँ छोड़ गए थे, है ना? और अल्लाह ताला ने ज़मज़म निकाल दिया, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने वहाँ फिर बाद में बैतुल्लाह भी की भी तामीर की। तो जब अल्लाह ताला ने काबा के हज और तवाफ का हुक्म दिया, उसके बाद है ना, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कहा था ना कि तुम दावत दो कि लोग आके यहाँ हज उम्रा करें, है ना? तो फिर जो है लोग, जो है अरब के लोग दूर-दूर से आते थे वहाँ हज तवाफ करने के लिए, वहाँ इबादत करने के लिए। तो उस जगह फिर लोगों के आने की वजह से तिजारत भी शुरू हो गई, और फिर उस तिजारत की वजह से वहाँ ज़िंदगी भी कायम हो गई। तो काबा क्या हुआ? ज़िंदगी कायम करने का सबब बन गया उस जगह पर, है ना? तो काबा क्या है, बैतुल्लाह क्या है? वो एक तो मरकज़ बना इबादत का, हिदायत का ज़रिया बना, और क्या है वो? मरकज़ है तिजारती, तिजारती मरकज़ भी बना, सियासी मरकज़ भी बना। तिजारती मरकज़ क्योंकि अब वहाँ बिज़नेस और वो ट्रेड सेंटर बन गया, और सियासी भी कि लोग जो है तमाम जगहों से आते हैं, वहाँ मिलते हैं, और एक-दूसरे के ताल्लुकात भी मज़बूत होते हैं, और लोगों के लिए अमन-ओ-अमान की जगह बन गया वो, ठीक है? तो इसीलिए ये बात यहाँ बताई जा रही है कि अल्लाह ताला ने काबा को हुर्मत वाला घर बनाया और क़याम का ज़रिया बनाया लोगों के लिए, ठीक? फिर आगे और क्या है? वश्शहरल हराम, और माह हराम को, यानी कि शहरुल हराम, हुर्मत वाले महीनों को भी इसी तरह लोगों के लिए क़याम का ज़रिया बनाया अल्लाह ताला ने।
कौन से हैं हुर्मत वाले महीने? 4 महीने हैं, ये हम सब जानते हैं, रजब, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हिज्जा और मुहर्रम के। तो ये महीने जो हैं, ये भी क़याम का ज़रिया है, लेकिन कैसे? कैसे ये क़याम का ज़रिया है? अब देखिए इन महीनों में भी क्या होता है, अमन और अमान कायम हो जाता है। उस ज़माने में भी अमन और अमान कायम हो जाता था, और उस ज़माने में लूट-मार बहुत कॉमन थी। काफ़िले जो गुज़रते थे, लोग जो थे वो डकैत टाइप लोग वो लूट लिया करते थे उन तिजारती काफ़िलों को। लेकिन इन हुर्मत वाले महीनों में अमन और अमान कायम हो जाता, और जो लोगों के तिजारती काफ़िले थे खैर और आफ़ियत के से सफ़र करते, जिसकी वजह से उनके कारोबार, मईशत में इज़ाफ़ा हो जाता। उस ज़माने में जब काफ़िले को लूट-मार कर लिया जाता था, लेकिन बैतुल्लाह की वजह से और हुर्मत वाले महीनों की वजह से लोगों को अम्न और अमान हासिल हो जाता था। हत्ता कि देखिए कोई अपने बाप के या बेटे के कातिल को देख लेता हरम में या हुर्मत वाले महीनों में, तो उस पर हाथ नहीं उठाता था। इतनी इज़्ज़त, इतनी हुर्मत थी। ठीक? तो इस तरह बैतुल हुरूम और शहरुल हराम लोगों की ज़िंदगी के क़याम और अमन और तरक्की का ज़रिया हैं। और ये जो है ना लिन्नास, मतलब 1-2 लोगों के लिए नहीं, तमाम लोगों के लिए हैं। बता दिया यहाँ पे। और क्या बनाया अल्लाह ताला ने क़याम का ज़रिया? और देखें आगे देखते हैं इसमें आयत में क्या बताया जा रहा है, वल हदी, और कुर्बानी को। तो कुर्बानी के जानवर जो हैं, ये भी शायर अल्लाह में से हैं। अब उस ज़माने में हाजियों के जो काफ़िले होते थे, तो हाजी अपने काफ़िले के साथ ही कुर्बानी के जानवर भी साथ लेकर जाते थे। तो कोई उनको देखकर हाथ नहीं उठाता था, क्योंकि ये जानवर जो थे बैतुल्लाह के लिए वक़्फ़ होते थे, और फिर ये जानवर फिर अमन के साथ अपने मकाम पर पहुँच जाते थे। हदी जो होता है ना, हदी, वो कुर्बानी जो बैतुल्लाह के पास की जाए, और इसका ताल्लुक अमूमन किससे होता है? हज उम्रे से होता है। और आप जानते हैं जो दम और कफ़ारा वग़ैरह होता है, जो हज उम्रे से रिलेटेड, वो सब हरम के अंदर ही करना होता है। तो ये बात हो रही है वल हद कुर्बानी के जानवर। अगला क्या है? वल क़लाइद, और पट्टे वाले जानवर। वो जानवर जिनके गले में पट्टे डाले गए। और क्यों डाले जाते थे पट्टे? पहचान के लिए डाले जाते थे कि ये जानवर जो हैं बैतुल्लाह के लिए वक़्फ़ है, और फिर इनका भी एहतराम है। तो हदी और पट्टे वाले जानवरों को भी लोगों के लिए अल्लाह ताला ने क़याम का ज़रिया बना दिया। लोगों के गुज़रान का, उनकी मईशत का ज़रिया बना दिया। कैसे? देखिए ये सारी जो कुर्बानियाँ होती हैं, ये का की जाती है, हज में की जाती हैं, या दम और कफ़ारे के तौर पर जो उम्रा में गलतियाँ हो जाती हैं, उनमें जो की जाती है, वो सब हरम में ही की जाती हैं। तो देखिए वहाँ कितना गोश्त हो जाता है, और गोश्त के अलावा खाल, उनकी बाल, ये सब जो काम में आते हैं, फिर इनसे जो बिज़नेस जो है वो बढ़ता है, फैलता है। तो लोगों की मईशत का ज़रिया बनता है ये सब। तो ये सब दुनियावी फ़ायदे इन कुर्बानियों की वज़ह से, है ना? तो इस तरह से ये क्या हो गए कि क़ियामल लिन्नास, ये भी क़याम का ज़रिया बन गए लोगों के लिए। तो ये तो दुनियावी फ़ायदे हो गए कुर्बानियों के, और आप जानते हैं कि इससे दीनी फ़ायदे भी हैं, है ना? जैसे अल्लाह ताला का क़ुर्ब हासिल होता है, सवाब हासिल होता है, गुनाह माफ़ होते हैं, और बहुत सारे फ़ायदे और भी हैं। हुँ? तो इसीलिए आगे फरमाया ज़ालिका लितअलमू अन्नल्लाह यअलमु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द। ये इसलिए, ये सब हिकमतें क्या है, क्यों हैं? ताकि तुम जान लो कि बेशक अल्लाह ताला जानता है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है। यानी कि इंसान अगर इन बातों पर गौर करे, तो उसे अल्लाह ताला के इल्म की वुसअत समझ आ जाए कि इन बातों में अल्लाह ताला ने ये हुक्म क्यों दिए हैं। ये तमाम अहकामात अल्लाह के इल्म पर मबनी है, उसकी हिकमत पर मबनी है ना। बंदों के फ़ायदे के लिए ही हैं ये सारे के सारे अहकामात। लेकिन इंसान गौर करेगा तो तभी समझ में आएँगे, है ना? और आगे फरमाया बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ को खूब जानने वाला है। व अन्नल्लाह बिकुल्ली शैइन अलीम। वो जानता है, देखें कौन-सी चीज़ें जो है तुम्हारी दुनिया के लिए बेहतर हैं, कौन-सी जो है आखिरत के लिए बेहतर है। और जब अल्लाह ताला ने ही हमें क्रिएट किया है, हमें पैदा किया है, वो उससे बेहतर तो कोई जान ही नहीं सकता ना। वही हर चीज़ को खूब जानने वाला है। वो जानता है ये भी जानता है वो कि हम देखिए वो ये भी जानता है कि हमारे लिए क्या बेहतर है, और उसने उसके अकॉर्डिंग अपनी हिकमत पर मबनी, अपने इल्म पर मबनी हुक्म दे दिए हम सबको कि ये करो, ये मत करो। और बेहतरी तो इसमें वो ही होगी हमारे हम सब इंसानों के लिए कि हम उसके हुक्मों को फॉलो करें, माने, एक्सेप्ट भी करें और उस पर अमल भी करें।
اور اگر ہم نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ یہ بھی جانتا ہے کہ کون اس کے حکم مان رہا ہے اور کون نہیں مان رہا ہے. وَأَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے اعمالوں سے غافل نہیں ہے نا. آگے فرمایا اعلموا جان لو ان اللہ بے شک اللہ شدید العقاب سخت سزا والا ہے. وَأَنَّ اللَّهَ اور بے شک اللہ غفور الرحیم بہت بخشنے والا ہے نہایت رحم کرنے والا ہے. آیت 98 میں. تو یہاں اس آیت 98 میں حکم دیا جا رہا ہے کہ جان لو اعلموا. یہ بات ہر ایک کو پتا ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سخت سزا والا ہے اور بہت بخشنے والا. دونوں باتیں بہت رحم کرنے والا. تو یہاں اللہ تعالیٰ کی دو صفات بیان کی جا رہی ہے نا. ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والا ہے. کس کو؟ وہ جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں. اب یہ جو سزا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو آتی ہے یہ پکڑ چاہے تو دنیا میں ہی ہو جائے شروع یا پھر اللہ تعالیٰ دنیا میں تو ڈھیل دیے رہے ایک دم سے اس کی پکڑ آئے دنیا میں یا پھر وہ آخرت میں پکڑے ہے نا. تو عقاب بیسیکلی کہتے ہیں گناہ کے بعد جو سزا آتی ہے. تو اس لیے انسان کو اللہ تعالیٰ کی پکڑ کا ڈر خوف ہونا چاہیے. تو ایک تو یہ بھی جان لو کہ اللہ تعالیٰ سخت سزا والا ہے اور یہ بھی جان لو دوسرا یہ بھی جان لو ان اللہ غفور الرحیم کہ بے شک اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے. اللہ بندوں کے گناہوں کو بخشنے والا ہے جب وہ سچی توبہ کر لے اور اپنے بندوں پر نہایت رحیم ہے اللہ تعالیٰ. تو ہمیں کیا پتہ چل رہا ہے کہ ایک طرف مسلمان کو جو ہے اللہ تعالیٰ کا ڈر خوف ہونا چاہیے اور دوسری طرف اس کی رحمت کی امید بھی ہونی چاہیے ہے نا. بیلنس قائم کرنا ضروری ہے تبھی جو ہے ایک معامل مسلمان بن پائیں گے ہم. لیکن ہمارا کیا حال ہے؟ ہم تو صرف ایک چیز یاد رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم ہے اور اس کی پکڑ کو ہم بھول جاتے ہیں. تو ایسے تو کام نہیں چلے گا نا. ایک اور آیت سورہ الحجر کی آیت ہے 49 اور 50 اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب العلیم. اس کا کیا میننگ ہے؟ اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ خبر دے دیجئے میرے بندوں کو کہ بے شک میں ہی ہوں بہت بخشنے والا بہت رحم کرنے والا اور بے شک میرا عذاب وہی عذاب ہے دردناک. اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے. اور دونوں چیز کا ہمیں جو ہے علم ہو جانا چاہیے اور یقین بھی ہو جانا چاہیے اور ایک مسلمان کو خوف اور رجا کے بیچ رہنا چاہیے تبھی ہم جو ہیں اپنے دین پر اچھے سے عمل کر پائیں گے. آیت 99 ما علی الرسول الا البلاغ نہیں ہے رسول پر مگر پہنچا دینا. واللہ اور اللہ یعلم جانتا ہے وہ ما تبدونا جو تم ظاہر کرتے ہو وما تکتمون اور جو تم چھپاتے ہو. پھر وہ یہاں پہ دوبارہ دیکھیں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے تو بس پیغام کو لوگوں تک پہنچا دینا ہے. آپ کا کام پیغام پہنچا دینا ہے جو ہدایت کی طرف جو ہے رہنمائی کر دینا آپ کا کام ہے. ہدایت کے راستے دکھا دینا وہ آپ کا کام ہے یعنی کہ تبلیغ اور ابلاغ کے ذریعے. ہدایت دینا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور دیکھیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی پیغام پہنچا دیا سب تک. اب آگے ذمہ داری کس پر ہے؟ ان کی امت پر ہے کہ وہ لوگوں کو اچھے طریقے سے اللہ تعالیٰ کے احکامات بتائیں سنائیں اور اگر کوئی غلط کر رہا ہے تو اس کو بھی جو ہے اس پر تنبیہ کرے. اور اس لیے پھر اسی آیت میں کیا آگے بتایا جا رہا ہے واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ تم چھپاتے ہو. جو بھی اعمال انسان ظاہر کر کے کر رہا ہوتا ہے اللہ ان کو بھی جانتا ہے اور جو اعمال چھپ کر کر رہا ہوتا ہے انسان اللہ تعالیٰ کو اس کا بھی خوب علم ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کو تو دل کی چھپی باتوں کا نیتوں کا بھی سب معلوم ہوتا ہے. اور جب اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا معلوم ہے ہر چیز اللہ کو پتا ہے تو اللہ تعالیٰ پھر ایک ایک چیز کا پورا پورا حساب لے لے گا آخرت میں. تو یہ بات ہمیں ہمیشہ یاد رہنی چاہیے. یہ بات یاد رہے گی تو ہماری زندگی خود ہی سدھر جائے گی خود ہی ہم آخرت کے لیے اپنے لیے جی میم. اچھے اچھے کام کرنے والے بن جائیں گے. ٹھیک. نیکسٹ آیت پہ آ جاتے ہیں آیت 100. قل لا يستوي الخبيث والطيب کہہ دیجئے نہیں برابر ہو سکتے
الخبیث ناپاک، والطیب اور پاک۔ ولو اعجبک کثرت الخبیث، اور اگرچہ اچھی لگے تمہیں کثرت ناپاک کی۔ فاتقوا اللہ، اور بس ڈرو اللہ سے، یا اولی الالباب، اے عقل والو، لعلکم، تاکہ تم تفلحون، تم فلاح پا جاؤ۔ کیا بتایا جا رہا ہے اس آیت میں؟ یہاں دیکھیں کس کو خطاب ہے، پہلے دیکھیں، قل، کہہ دیجئے۔ یہاں خطاب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے کہ آپ کہہ دیجئے، لوگوں کو بتا دیجئے کہ نہیں برابر ہو سکتے خبیث اور طیب۔ خبیث کسے کہتے ہیں؟ خبیث کہتے ہیں ناپاک، حرام، بیکار چیزیں۔ مطلب چیزوں میں بھی خبیث چیز ہوتی ہے جو ناپاک، حرام، بیکار ہوتی ہیں، اسی طرح انسانوں میں بھی خبیث ہوتے ہیں۔ انسانوں میں خبیث کون ہے؟ جو شرک کرتے ہیں، کفر کرتے ہیں، بدعات کرتے ہیں، ہے نا؟ تو مانوی حصی دونوں طرح سے خباثت ہو سکتی ہے۔ اسی طرح طیب کسے کہتے ہیں؟ طیب چیزوں میں جیسے کوئی بھی خوشگوار، حلال، صاف ستھری، عمدہ چیزوں کو طیب چیز کہتے ہیں۔ اور انسانوں میں بھی طیب کون ہوتے ہیں؟ جو ایمان لائیں اور نیک عمل کرے، ہے نا؟ اور اسی طرح دیکھیں اعمال بھی ہوتے ہیں خبیث اور طیب، جیسے اللہ تعالیٰ کا ذکر جو ہے وہ جو ہے طیب اعمال ہے، اور غیبت کرنا کیا ہے؟ خبیث اعمال ہے۔ اس کے اس میں جو ہے ہم دیکھتے ہیں سورہ صاد میں آیت 28، اس میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض ام نجعل المتقین کالفجار، کیا ہم کر دیں گے ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے زمین میں فساد کرنے والوں کی طرح، یا ہم کر دیں گے متقی لوگوں کو بدکاروں کی طرح؟ یا لوگوں کی بات ہو رہی ہے نا کہ خبیث اور طیب برابر نہیں ہو سکتے، تو اللہ تعالیٰ سورہ صاد آیت 28 میں یہی بات بتا رہے ہیں کہ ہم جو ہیں ایمان لا کر نیک عمل کرنے والوں کو کیا ہم فساد کرنے والوں کی طرح کر دیں گے، یا متقی لوگوں کو کیا ہم فاسق فاجروں کی طرح کر دیں گے؟ نہیں ہو سکتا نا، یہ نہیں ہو سکتا، بالکل نہیں ہو سکتا، ہے نا؟ برابر ہو ہی نہیں سکتے۔ اسی طرح سورہ جاثیہ آیت 21 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ام حسب الذین اجترحوا السیئات ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات سواء محیاہم ومماتہم ساء ما یحکمون۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا فرما رہے اللہ تعالیٰ؟ کیا سمجھ رکھا ہے ان لوگوں نے جنہوں نے برائی کا ارتکاب کیا کہ ہم انہیں ان لوگوں کی طرح کر دیں گے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے؟ بڑا برا ہے جینا ان کا اور مرنا ان کا، کتنا برا ہے جو وہ فیصلہ کر رہے ہیں۔ تو یہ دونوں الگ الگ مختلف چیزیں ہیں، یہ ایک جیسے ہو ہی نہیں سکتے، اس لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کو بتا دیجئے، کہہ دیجئے نہیں برابر ہو سکتے الخبیث والطیب، ناپاک اور پاک۔ وَلَوْ أَعْجَبَكَ کثرت الخبیث، اور اگرچہ اچھی لگے تمہیں کثرت ناپاک کی، خواہ تمہیں ناپاک خبیث چیز کی کثرت کتنی بھی اچھی کیوں نہ لگے، مگر یہ دونوں برابر ہو نہیں سکتے، بھلے ہی میجورٹی جو ہے خبیث ہی کیوں نہ ہو۔ آجبکا، آجبکا کا کیا مطلب ہے؟ تجھ کو حیران کرے، amazed، you are amazed by their personality, by their works، مطلب ایسے ایسے کام لوگ کر رہے ہیں کہ آپ بھی متاثر ہو جاتے ہیں اور آپ ان کو بہت اچھا کام سمجھ رہے ہوتے ہیں، بھلے ہی میجورٹی ان کاموں کو کر رہی ہو، ہے نا؟ اور یہ جو بات ہو رہی ہے نا وَلَوْ أَعْجَبَكَ، کا کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے؟ یہ بھی دھیان رکھنے کی بات ہے یہاں، کا کی جو ضمیر ہے کہ بھلے تجھ کو حیران کر دے یا اچھی لگے کثرت ناپاک کی، تو کا کی جو ضمیر جاری ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نہیں ہے، یہ بات یاد رہنی چاہیے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب نہیں ہے یہاں پہ، بلکہ یہاں عام لوگوں کو مخاطب کیا جا رہا ہے، ہم لوگوں کو مخاطب کیا جا رہا ہے، سننے والوں کو کیا جا رہا ہے نا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو نعوذ باللہ خبیث چیز کبھی پسند ہی نہیں آ سکتی نا، تو ان کی طرف یہ جو بات نہیں ہے، کیا کی ضمیر ان کی طرف نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا، یہ خبیث کی کثرت کس طرح ہو سکتی ہے؟ ناپاک کی کثرت کس طرح ہو سکتی ہے؟ کبھی تو دیکھیں گنتی کے اعتبار سے ہو سکتی ہے، کبھی قوت کے اعتبار سے ہو سکتی ہے، لیکن یہ غلیظ اور ناپاک ہونے کی کثرت میں کوئی فائدہ نہیں ہے۔ لوگ تو دیکھیں کس معیار پر چیزوں کو دیکھتے ہیں، زیادہ لوگ کیا کر رہے ہیں وہ یہ دیکھتے ہیں، اگر اس کام کو کثرت سے لوگ کر رہے ہیں تو صحیح ہوگا، حالانکہ ایسا نہیں ہوتا نا۔
قرآن کریم میں جہاں بھی دیکھے کثرت کی بات آئی ہے، کثرت کا ذکر آیا ہے، تو کیا آیا ہے؟ دیکھیں ایسے آیا ہے کہ اکثریت لوگ ہدایت پر نہیں ہیں، اکثریت لوگ عقل نہیں رکھتے ہیں، اکثریت لوگ شکر گزار نہیں ہیں۔ نیگیٹو سینس میں آیا، زیادہ تر اکثریت کے بارے میں ایسے کہا گیا ہے۔ لیکن لوگوں کا کیا معیار ہے؟ ہر چیز کو کثرت سے دیکھتے ہیں، چاہے مال دولت ہو یا زندگی کے وسائل ہوں یا کوئی کام جو کثرت سے لوگ کر رہے ہوں، چاہے وہ کفر ہی، بے ایمانی ہی کیوں نہ ہو، جہنم کا راستہ ہی کیوں نہ ہو۔ اور ہم جانتے ہیں کہ ہر زمانے میں لوگوں کی کثرت فسق و فجور، اللہ کی نافرمانی اور کفر پر ہی رہی ہے۔ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو حق پر ہوتے ہیں۔ اس لیے انسان کو کثرت پر نہیں جانا چاہیے، بلکہ یہ دیکھنا چاہیے پاک کیا ہے، صحیح کیا ہے، حلال کیا ہے، چاہے وہ تھوڑا سا ہی کیوں نہ ہو۔ تھوڑے پر قناعت کرنی چاہیے انسان کو، ہم سب کو، ٹھیک ہے۔ اسی میں پھر اس لیے آگے فرمایا ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، بس ڈرو اللہ سے اے عقل والو، اے عقل والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ تم فلاح پا جاؤ۔ یعنی اللہ نے جو حلال کیا ہے اسی کو لے لو، جو حرام ہے اسے چھوڑ دو، چاہے وہ کتنا ہی بھی اچھا کیوں نہ لگ رہا ہو، کتنی بھی زیادہ مقدار میں تمہیں نہ مل رہا ہو، حرام ہے اس کو مت لو، اسے چھوڑ دو۔ اور عقل والے کہا جا رہا ہے کہ عقل والو تم جو ہے اللہ سے ڈرو، کیونکہ اس بات کو دیکھیں نا، اصل عقل والا ہی سمجھے گا کہ جو چیز اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے وہ واقعی میں بری ہے، اور پھر عقل والے ہی اللہ تعالیٰ سے ڈریں گے بھی۔ جس میں عقل نہیں ہے وہ نہ ڈریں گے نہ سمجھیں گے بات کو۔ اور دیکھیں اللہ تعالیٰ کا ڈر ہی ہے جو انسان کو بری چیزوں سے، خبیث سے روک سکتا ہے۔ تو اس لیے یہاں یہی بات کہی جا رہی ہے کہ بس ڈرو اللہ سے۔ اور آپ جانتے ہیں نا، دیکھیں کہ حرام مال کتنا ہی بھی کیوں نہ ہو، کتنا ہی بھی زیادہ کیوں نہ ہو، انسان کے کچھ فائدے کا نہیں ہوتا ہے۔ انسان اس مال کو خرچ کرے گا تو اس کے مال میں کوئی برکت نہیں ہوگی، اللہ کے راستے میں لگائے گا، صدقہ خیرات کرے گا تو اللہ تعالیٰ قبول ہی نہیں کریں گے اس مال کو، اس مال سے جو بھی صدقہ خیرات کیا ہوگا۔ اور اگر دنیا سے وہ چلا جائے یہ سب حرام مال چھوڑ کر، تو پھر وہ اس کے لیے جہنم کے زادرہ بن جاتا ہے۔ جبکہ اس کے برعکس آپ دیکھیں طیب چیز اگر تھوڑی سی بھی ہوتی ہے نا، ایک لقمہ حلال کا، ایک عمدہ کھجور اللہ کے راستے میں انسان اگر دے تو اللہ تعالیٰ اس کو ایک احد پہاڑ جتنا بڑا کر دیتے ہیں، اتنا بڑا اجر اس کا دیتے ہیں۔ اور عبداللہ بن مبارک تھے رحم اللہ، ان کا کہنا تھا کہ وہ کہتے تھے کہ میں ایک مشتبہ درہم کے استعمال سے بچنا 100 درہم صدقہ کرنے سے بہتر سمجھتا ہوں۔ یعنی کہ 100 درہم میں صدقہ کروں، اس نیکی سے بڑی نیکی کیا ہے میرے لیے کہ میں ایک درہم مشتبہ چیز سے بچ جاؤں۔ اس لیے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو اے عقل والو، تاکہ تم فلاح پا جاؤ، تاکہ نقصانات سے بچ کر کامیابی حاصل کر لو۔ آیت 101، یا ایہا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم۔ یا ایہا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تسألوا، نہ تم سوال کرو، ان اشیاء، ایسی چیزوں کے بارے میں، ان تبد لکم، اگر وہ ظاہر کر دی جائے تمہارے لیے، تسؤکم، بری لگے تمہیں، وَإِن، اور اگر، تسألوا، تم سوال کرو گے، عنہا، ان کے بارے میں، حین، جس وقت، ینزل القرآن، نازل کیا جاتا ہے قرآن، تبد لکم، وہ ظاہر کر دی جائیں گی تمہارے لیے، عفا اللہ عنہا، درگزر کیا اللہ نے ان سے، واللہ غفور حلیم، اور اللہ بہت بخشنے والا، بہت بردبار ہے۔ اب اس آیت میں اور اس سے اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ ایسے سوال کرنے سے منع فرما رہے ہیں جو بے جا ہوں اور جن کے پیچھے کوئی شرعی مقصد نہ ہو، جن کی کوئی ضرورت ہی نہ ہو۔ اب بعض وقت لوگوں کو جو ہے اصل میں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے، لیکن صرف مفروضے بنا بنا کر کہ فرض کرے ایسا ہو گیا تو کیا ہوگا، ایسا ہو گیا تو کیا ہوگا، تو اس طرح کے بیکار سوال کرنا جو کرتے ہیں لوگ، تو یہ اس طرح کے سوال کرنا جو ہے نا وہ جائز نہیں ہے، اور اس کے پیچھے بہت سارے ریزنز بھی ہیں۔ بعض وقت دیکھیں انسان کوئی سوال کرتا ہے جبکہ جو ہے اس کو اس وقت اس کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی ہے، لیکن پھر کیا ہوتا ہے اسی سوال کے ساتھ اس کا واسطہ پیش آ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اسی چیز میں مبتلا کر دیتے۔ دوسرا یہ کہ اب اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا
दुनिया में जो चीजें हराम करनी थी वो अल्लाह ताला ऑलरेडी हराम कर चुके, बता चुके इसके बारे में, और जो हलाल करनी थी वो भी अल्लाह ताला हलाल कर चुके हैं ना। और जिन चीजों के बारे में सुकूत इख्तियार किया अल्लाह ताला ने, तो उन चीजों के बारे में फिर इजाजत होती है कि हम उनको इस्तेमाल करें या ना करें, हमारे ऊपर है। ठीक है। अब दुनियावी नेमतों के बारे में भी यही कायदा है कि असल तो वो हलाल और जायज है। दुनियावी नेमतें जो दीन और इबादत के तौर पर नहीं होती ना, असल तो वो हलाल और जायज है, जब तक कि उनके हराम होने का बयान ना आ जाए, कुरान और हदीस से पता ना चल जाए ना। कुरान उसमें अगर नहीं आया है कुरान और हदीस में, तो वो हलाल है। लेकिन दीन और इबादत में हम खुद जो है अपनी तरफ से नहीं कर सकते कोई काम, जब तक कि अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म ना हो। ठीक है। तो यहाँ भी यही बात है कि चीजों के बारे में कुरेद कुरेद कर सवाल करना, उनकी गहराई में घुसना, ये मना फरमाया जा रहा है। और हदीस से भी हमें पता चलता है। साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमानों में सबसे बड़ा मुजरिम वो शख्स है जिसके सवाल करने की वजह से वो चीज जो पहले हराम नहीं थी वो हराम कर दी गई। इसी तरह एक और हदीस का मफहूम है कि एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमा रहे थे। खुतबे में क्या बयान कर रहे थे? आप फरमा रहे थे कि अल्लाह ताला ने तुम पर हज फर्ज किया है, तो तुम अल्लाह के घर का हज करो। तो एक आदमी खड़ा हुआ और कहने लगा, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हर साल करें? आप खामोश रहे। इसी तरह जो दूसरा शख्स था उसने 3 बार इसी तरह सवाल किया, क्या हर साल करें? क्या हर साल करें? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर बार खामोश रहे। फिर बाद में आपने फरमाया कि अगर मैं कह देता कि हाँ, हर साल तुम पर को करना है हज, तो हज हर साल फर्ज हो जाता और तुम उसको फिर हर साल कर नहीं पाते, फिर अल्लाह के यहाँ मुजरिम ठहराते। इसलिए मैं जिस काम से तुमको मना कर दूं उससे बाज रहो, और जिस काम का तुमको हुक्म दूं वो कर लो, क्योंकि तुमसे पहले के लोग ज्यादा सवाल करने और अपने पैगंबरों से इख्तलाफ करने की वजह से तबाह और बर्बाद हुए। ये सही मुस्लिम की रिवायत है। तो इसलिए देखिए इस आयत में यही बात बताई जा रही है कि ए लोगों जो ईमान लाए हो, ना तुम सवाल करो ऐसी चीजों के बारे में अगर वो जाहिर कर दी जाए तुम्हारे लिए बुरी लगे तुम्हें। एक तो ये बात है कि ईमान वालों को यहाँ खिताब है कि ऐसी चीजों के बारे में तुम सवाल ना करो कि अगर वो तुम्हें बता दी जाए, उनका जवाब तुम्हें बता दिया जाए, तो वो उसका जवाब तुम्हें बुरा लगे, तुम्हें पसंद नहीं आए उसका जवाब। अब देखे ना, पहले जो थे ना लोग जो है आपसे सल्लम से बहुत सवाल किया करते थे इस आयत के आने से पहले। जैसे कि एक बार एक शख्स ने पूछा, मेरा बाप कहाँ है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा बाप आग में है। एक और शख्स ने पूछा, मेरा बाप कौन है? अब देखिए कोई सवाल पूछने का, मेरा बाप कौन है? क्योंकि लोग जो थे ना उसकी वल्दियत के बारे में शक करते थे कि ये नाजायज बच्चा है, और वो जो है आप सल्लम से पूछ रहा है मेरा बाप कौन है। अगर आप सल्लम जो है अ, अगर इसमें इसका जो है असली बाप वो नहीं होता, तो मतलब कितना फितना होता और कितनी इसकी बेइज्जती होती, क्या होता। तो इस तरह के सवाल पूछने से जो है मना किया जा रहा है कि अगर तुमको इनका जवाब दे दिया जाए तो फिर तुमको पसंद ना आए उसका जवाब, और इंसान ऐसे जवाबों को फिर बर्दाश्त भी ना कर पाए। तो जो कुछ चीजें जो अल्लाह ताला ने गैब के पर्दे में रखी हैं, उनमें हमारी बड़ी भलाई होती है। इसलिए ना ही पैगंबर से ऐसी बातें पूछनी चाहिए और ना ही उनके बाद अब किसी और से भी इस तरह के सवालात करने चाहिए। ठीक है। देखिए सवाल करना मना नहीं है, लेकिन कसरत से सवाल करना, बिना सोचे समझे कुछ भी सवाल कर देना बिना मकसद के, लोगों को बस तंग करने के लिए, इस तरह से ये सब सवाल करना ये मना है। अच्छे सवाल करे जा सकते हैं, ऐसे सवाल करना चाहिए जिससे हकीकी इल्म हासिल हो, जिससे इंसान अपने अमल में पढ़ना चाह रहा हो, ऐसे सवाल करने चाहिए। ठीक है। और फिर इसी आयत में आगे क्या फरमाया जा रहा है, व इन तसलु अनहा हीना युनज़्ज़लुल कुरान, और अगर तुम सवाल करोगे उनके बारे में जिस वक्त नाजिल किया जाता है कुरान, तुब्दा लकुम, वो जाहिर कर दिए जाएंगे तुम्हारे लिए। हम्म। यानी कि अब अल्लाह ताला ने कुछ चीजों पर पर्दे डाले हुए हैं, लेकिन अगर तुम सवाल करोगे जबकि अभी वही नाजिल हो रही थी, कुरान अभी उतर रहा था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, अगर तुम उस वक्त सवाल करोगे तो वो चीजें जाहिर कर दी जाएंगी, है ना। ये बात अब इस आयत से हमें ये बात भी पता चल रही है कि उस वक्त तो वही उतर रही थी, कुरान नाजिल हो रहा था, सहाबा सवाल करते और जवाब आ जाते हैं ना।
لیکن اب جب وحی کا نزول بند ہو گیا، رسول آخری رسول آ کر اب چلے گئے، اب کوئی اور نہیں آنے والا اس کے بعد رسول، تو اب جو ہے، اب جب وحی نہیں آ رہی ہے، وحی آنا بند ہو گیا ہے، تو ایسے سوال نہیں پوچھنے چاہیے ہمیں جن کو پہلے اللہ نے نہیں بتایا، کیونکہ اب کسی انسان کے بس میں جو ہے یہ بات نہیں ہے کہ ان کے جواب دے سکے۔ اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں پر پردے ڈالے ہوئے ہیں، اب ان کے بارے میں ہمیں زیادہ کرید کرید کر نہیں پوچھنا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ آگے فرما رہے ہیں کہ درگزر کیا اللہ نے، اف اللہ عنہا، درگزر کیا اللہ نے ان سے۔ اب اس کے دیکھیں دو معنی ہیں، درگزر کیا اللہ نے ان سے، یعنی کہ اللہ نے ان باتوں سے درگزر کیا ہے جن کا بیان نہیں کیا اللہ نے، اور جو ہے اب تم جو ہو ان کے بارے میں سوال پوچھ رہے ہو۔ اللہ تعالیٰ دیکھیں نعوذ باللہ بھولے نہیں کہ بتایا نہیں کچھ باتوں کے بارے میں، ہماری بھلائی کے لیے نہیں بتایا۔ ایک تو یہ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے درگزر کیا ان سے جن کے بارے میں بیان نہیں کیا اور تم پوچھ رہے ہو۔ دوسرا معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تم جو پہلے سوالات کر چکے ہو بیکار کے، اللہ ان کو جو ہے تمہیں معاف کر رہا ہے، ان کے بارے میں تمہاری بخشش کرتا ہے۔ جیسے کہ بتایا نا کہ پہلے صحابہ کرام کثرت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کرتے تھے، لیکن جب بھی آیت نازل ہوئی تو پھر صحابہ کرام صرف وہی سوال کرتے جس کی ان کو واقعی میں ضرورت ہوتی۔ ٹھیک، اس لیے دیکھیں انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ، وہ فرماتے ہیں کہ اگر باہر سے کوئی بدو دیہاتی آتا تو ہم بڑے خوش ہو جاتے کہ یہ آیا ہے اور اب یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہر طرح کی باتیں پوچھے گا، اور ہم بھی اب اس کے سوالوں سے جو جواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیں گے ہم فائدہ اٹھائیں گے۔ کیونکہ دیکھیں مدینہ میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے صحابہ کرام، ان کی تو تربیت ہو گئی تھی، وہ ادب ان کو سکھا دیا گیا تھا، لیکن باہر صحرا سے جو بدو آ رہے تھے، دیہاتی آتے تھے بیچ بیچ میں، ان کو تو ادب معلوم نہیں تھا نا، تو وہ تو ہر طرح کے سوال پوچھتے تھے جو بھی ان کے دماغ میں آ جاتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اچھے اخلاق کی بنا پر ان کے جواب بھی دیتے تھے۔ تو اس لیے حضرت جو ہے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بڑے خوش ہو رہے تھے کہ ابھی آیا تو ہمیں بھی جو ہے سوالوں کے جواب سننے کو مل جائیں گے۔ آگے فرمایا واللہ غفور حلیم، اور اللہ بہت بخشنے والا، بہت بردبار ہے۔ اللہ تعالیٰ بہت بردبار ہے، بندوں کی نافرمانیوں کے باوجود ان کو نعمت رزق عطا کرتا رہتا ہے۔ لوگوں کے غلط قسم کے سوالات ہوتے ہیں جو اللہ رب العزت کے ادب کے خلاف ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ ان کی پکڑ نہیں کرتا بلکہ ان کو معاف کرتا رہتا ہے۔ دیکھیں اللہ اگر جلدی کرتا بدلہ لینے میں تو کوئی بھی جاندار چیز اس زمین پر نہیں چھوڑتا، لیکن اللہ تعالیٰ معاف کرتا ہے۔ واللہ غفور حلیم۔ نیکسٹ آیت 102، قد سألها قوم من قبلکم، تحقیق سوال کیا تھا ان کے بارے میں ایک قوم نے تم سے پہلے، ثم پھر اصبحوا، وہ ہو گئے بہا ان کا، کافرین انکار کرنے والے، یعنی کہ اسی طرح کی باتیں تم سے پہلے کے لوگوں نے بھی پوچھی تھی، لیکن جب ان کو ان کا آنسر بتایا گیا تو پھر وہ ان کے وجہ سے کافر ہو گئے۔ ان کے سوالوں کا جب ان کو جواب دیا گیا تو اس سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوا انہیں، کیونکہ انہوں نے رہنمائی حاصل کرنے کے لیے سوال نہیں کیے تھے، بلکہ کیوں کرتے تھے وہ لوگ سوال؟ صرف مذاق ہٹ درمی کے طور پر، تعصب اناد کی وجہ سے ایسے سوال کرتے تھے۔ اب اس کی میں مینلی جو ہے نا بنی اسرائیل کی طرف اشارہ ہے، جیسا کہ سورہ بقرہ میں آپ پڑھ چکے ہیں نا گائے کا قصہ، ان کو جو ہے سمپل ایک گائے ذبح کرنے کو کہا گیا تھا، بھئی ایک گائے ذبح کر دو، لیکن انہوں نے گائے تو ذبح کری نہیں اور ڈیفرنٹ سوال پوچھتے رہے کہ گائے کیسی ہو، رنگ کیسا ہو، چھوٹی ہو بڑی ہو، مطلب ڈیفرنٹ ایک کے بعد ایک کے بعد سوال کرتے گئے، اور اپنا کام جو ہے یہ سوال کرنے کی وجہ سے اتنا مشکل بنا لیا، تو کیا ہوا؟ اپنے اوپر ہی سختی کر لی نا ان سب کی وجہ سے۔ اور کفر سے مراد یا تو جو حکم دیا اللہ تعالیٰ نے اس کو مانا ہی نہیں، یا مانا تو لیکن اس پر عمل نہیں کیا، یا عمل کیا لیکن اس طریقے سے نہیں جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم تھا، بلکہ اس میں اپنی طرف سے ہیر پھیر کر دی۔ تو پہلے تو خود سوالات کیے انہوں نے کہ کیا ہو کیسا ہو، اور جب آنسر بتایا گیا تو کرنے کو تیار ہی نہیں ہوئے یا غلط طریقے سے کیا۔ تو کیا پتہ چل رہا ہے اس آیت سے ہمیں کہ انسان اس طرح کے سوال کر کے قرید کر کے باتوں کی گہرائیوں میں جا کر اپنے لیے مشکلات پیدا کرتا ہے، تو اس طرح کے سوال نہیں کرنے چاہیے انسان کو، لیکن ہاں ضرورت کے لیے تو سوال کرنا ضروری بھی ہوتا ہے۔
منع کیا ہے؟ بیکار کے سوال کرنا، کثرت سے سوال کرنا، یہ منع ہے۔ اور بلکہ دیکھیں نا، جو طالب علم ہوتے ہیں، طالب علم اور جو استاد ہوتے ہیں، علم کیسے سیکھتے ہیں؟ سوال کر کے ہی تو سیکھتے ہیں نا۔ تو وہ اس وقت ضروری ہوتا ہے، اس وقت شرم نہیں کرنی چاہیے علم سیکھنے کے لیے، ٹھیک ہے؟ لیکن اس میں بھی حکمت سے اچھے سوال، صحیح سوال پوچھنے چاہیے، بس بے بنا مقصد تنگ کرنے کے لیے استاد کو یا اسی طرح کے سوال نہیں پوچھنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ آگے پہنچتے ہیں، آیت 103 پر آ جائیے۔ ما جعل اللہ من بحیرات ولا سائبۃ ولا وسیلہ۔ ما جعل اللہ، نہیں بنایا اللہ تعالیٰ نے، من بحیرہ، کوئی بحیرہ، ولا سائبہ، اور نہ کوئی سائبہ، ولا وسیلہ، اور نہ کوئی وسیلہ، ولا حام، اور نہ کوئی حام، ولیکن الذین کفروا، اور لیکن وہ جنہوں نے کفر کیا، یفترون، وہ گھڑ لیتے ہیں، اللہ الکذب، اللہ پر جھوٹ، وَأَكْثَرُهُمْ، اور اکثریت ان کے، لا یعقلون، نہیں وہ سمجھتے۔ اب دیکھیں سابقہ زمانوں میں جو ہے، پہلے سے ہی آپ دیکھ رہے ہیں کہ مشرک جو لوگ ہوتے ہیں، وہ شرک کے انداز ان میں ڈیفرنٹ ڈیفرنٹ چلے آ رہے ہوتے ہیں، اور آج بھی ہیں وہ انداز ان کے شرک کے۔ تو اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ جو ہے یہی بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ بلا وجہ چیزوں کو اپنے اوپر حرام نہیں کرنا چاہیے، حلال چیزوں کو اپنے اوپر حرام نہیں کرنا چاہیے۔ تو اسی لیے اس آیت میں کیا فرما رہے ہیں کہ نہیں بنایا اللہ نے کوئی بحیرہ، اور نہ کوئی صاحبہ، نہ کوئی وسیلہ، اور نہ کوئی حام۔ اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسی چیز مقرر نہیں کی، کوئی قانون نہیں بنایا اس طرح کا ان ساری چیزوں کا، بحیرہ، صاحبہ، وسیلہ یا حام کا۔ یہ ہوتے کیا ہیں بحیرہ، صاحبہ، وسیلہ، حام؟ اب بیسیکلی یہ جو ہے نا، بحیرہ، صاحبہ، وسیلہ، حام، ان کے علماء نے ڈفرینٹ ڈفرینٹ مختلف اقوال ملتے ہیں علماء سے ہمیں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ باتیں ان کے بارے میں پتہ چلتی ہیں، اور ڈفرینٹ اس لیے کیونکہ اس کی بھی وجہ ہے، کیونکہ عربوں میں جو ہے نا، ہر قبیلے میں ان کے اپنے تصورات تھے دین کے، ہر ایک کے اپنا اپنا ڈفرینٹ تصور کے حساب سے انہوں نے جو ہے اپنا دین بنا رکھا تھا۔ اب جیسے بحیرہ، بحیرہ کو دیکھیں، بحیرہ کا لفظی معنی ہوتا ہے کان کٹی، کان چیری ہوئی، جس کا خوب خوب کان کاٹا گیا ہو۔ تو ایک اقوال تو یہی ہے کہ بحیرہ کیا ہے؟ بحیرہ وہ جانور ہے، اونٹ، گائے یا بکری جو بھی ہو، جس کا کان علامت کے طور پر چیرے گئے ہوں، اور پھر اس کو مخصوص کر دیا جائے بتوں کے نام پر، کہ اب جو ہے اس کا نہ ہی گوشت کھایا جائے گا، نہ ہی اس پر سواری کی جائے گی، اور نہ ہی اس سے کوئی فائدہ اٹھایا جائے گا۔ اور بحیرہ کے بارے میں دوسرا یہ بھی ہے کہ اس جانور کو کہتے ہیں جس کے دودھ کو بتوں کے لیے وقف کر دیا جاتا ہے۔ اسی طرح جو صائبہ ہے، صائبہ اس جانور کو کہتے ہیں جسے وہ اپنے معبودوں کے لیے وقف دیتے تھے، اور ان پر کوئی بوجھ نہیں لادا جاتا، اور جانور کو ایسے ہی کھلا چھوڑ دیا جاتا۔ بیسیکلی صائبہ صابہ سے ہے نا، آزاد چھوڑا ہوا جانور، جہاں جائے گھومے پھرے چرے، اسے کوئی نہیں پکڑے گا، کوئی نہیں روکے گا۔ اسی طرح وسیلہ وصل سے ہے، وصل کہتے ہیں نا جوڑنے کو، یعنی کہ جو جڑوا بچہ پیدا کرے، یعنی اگر کوئی بکری ہے، اس نے 2 بچے پیدا کرتی ہے اور 2 دفعہ کر لیتی ہے اسی طرح، تو اس کو وسیلہ مان لیا جاتا، ٹھیک؟ یا پھر وسیلہ اس جوان اونٹنی کو کہتے ہیں جو پہلی اور دوسری بار میں مادہ کو جنم دیتی ہے، اور پھر اس کو اپنے معبودوں کے لیے خالی چھوڑ دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح حام، حام وہ اونٹ جس سے 10 بچے جنوائے جاتے، اور پھر اس اونٹ کو بھی بتوں کی خاطر چھوڑ دیا جاتا۔ تو یہ سب بحیرہ، صائبہ، وسیلہ، حام اللہ نے مقرر نہیں کیے تھے، بلکہ کیا ہے، ان لوگوں نے خود ہی گھڑ لیے تھے۔ وَلَكِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا، لیکن وہ جنہوں نے کفر کیا، یفترون علی اللہ الکذب، وہ گھڑ لیتے ہیں اللہ تعالیٰ پر جھوٹ۔ آگے جیسے بتایا جا رہا ہے، یہ جھوٹ گھڑ رہے ہیں، اس سے کیا مراد ہے کہ یہ حلال کو حرام کر رہے ہیں۔ جن جانوروں کو اللہ نے حلال کیا تھا کہ ان کا گوشت کھا سکتے ہیں، فائدہ اٹھا سکتے ہیں، ان سے سواری کر سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں، تو ان لوگوں نے خود ہی اسے حرام کر لیا۔ اللہ نے کوئی ایسا حکم نہیں دیا تھا، بلکہ یہ لوگ جھوٹ گھڑ رہے ہیں، اور اللہ کی طرف پھر اس جھوٹ کو منسوخ کر دیتے ہیں، اور یہ جھوٹ گھڑنا اللہ پہ بہت ہی بڑا جرم ہوتا ہے۔ اس سے یہ بات بھی یہاں پتہ چلی ہے کہ اللہ پر جھوٹ گھڑنے والے کافر ہیں، ہے نا، یہاں کفروں کی بات آئی۔ اور روایتوں سے ہمیں معلوم ہوتا ہے، جیسے کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عربوں میں سب سے پہلے
अमर इब्ने आमिर अल-खुज़ई था एक इंसान जिसने अरबों में सबसे पहले बुत परस्ती का सिलसिला शुरू करवाया और साथ ही और भी तरह-तरह के शिर्क के काम इजाद किए उसने। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने अम्र इब्ने आमिर अल-खुज़ई को जहन्नम में अपनी अंतड़ियों को घसीटते हुए देखा और ये पहला शख्स था जिसने साहिबा छोड़ने की रस्म निकाली। अस्तगफुरुल्लाह। अपनी अंतड़ियाँ घसीट रहा था वो जहन्नम में। आगे फरमाया व अक्सरुहुम ला याक़िलून और अक्सर उनके नहीं वो अकल रखते। देखिए अक्सरियत की फिर बात आ गई कि अक्सरियत उनकी अकल नहीं रखती, क्योंकि अकल होती तो अल्लाह के हुक्मों को छोड़कर अपनी मनमानी नहीं करते ना। अकल होती तो हक और बातिल में फर्क कर लेते। अपने बड़े बूढ़ों की जो है अब आबा और अजदाद की अंधी तकलीद नहीं करते रहते। अकल होती तो अपनी ख्वाहिशात के पीछे नहीं पड़े रहते, बल्कि अल्लाह ताला के हुक्म बजा लाते, है ना? इसलिए फरमाया व अक्सरुहुम ला याक़िलून और अक्सरियत उनके नहीं वो अकल रखते। अल्लाह ताला हम सबको अकल वाला बनाए। हक और बातिल में हमें फ़र्क करने की तमीज़ दे। आमीन या रब। आज यहीं तक रखते हैं आयत 103 तक।